اکرام و سلم میری امام کا آپ تسکین کے ساتھ سن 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 جو مجھے تار گیا تو میں کہتا ہوں کہ چاہتا ہوں کہ اسٹارٹر پڑھ لیا جائے دیا جائے پھر ترتیب ترتیب آپ جو ہے ترتیب کے ساتھ پڑھا جاتا ہے مرے سبحان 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 کہ یہ وہ سچ ہے جسے جہاں بن گیا ہر پہ آیا جو قدم کہ وہ سلطان گیا ہر پہ آیا جو قدم کہ وہ سلطان گیا ان کے اللہ پورے بن گیا جڑبندی گیا گیا سے
Shisha, shisha, shisha.